کائنات کا مولا پیر علی تے میرا پیر علی ہے، نعرہ تکبیر اللہ اکبر۔ دل کرتا ہے ہر کوانے میں میں بحث کروں، میں ہر نقطے پہ بحث کروں، میری مجبوری ہے بولنا۔ خدا کی قسم جس تک شتروتی میں میں یہ تابع دلی سے بات کرتا ہوں، انشاءاللہ ہماری بزم کا مقصد ہے محبت اور مودت کے اعلی پہ۔ نہ لگو سٹینڈ ہے نا، ذرا کوئی بھی چیز سنتے ہیں دوستو، ولایت میں آ کر اس محبت میں آ کر سنتے ہیں، وقت بہت کم ہے۔ سبحان اللہ، جذبات کو خزاں میں لائے ہوتے ہوئے نعرہ تکبیر اللہ۔